بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ میرے دوستو، اس سے پہلے کہ میں آج کی ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کروں، آج جمعہ کا دن ہے، بابرکت گھڑیاں ہیں، دعا کی قبولیت کا دن ہے۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک، دنیا کے جس کونے میں جو بھی مسلمان بہن بیٹا، ماں باپ، جو بھی کوئی انسان بیمار ہیں، یا اللہ پاک اپنی رحمت سے ان کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اصحاب کہف کی دعا، کام میں درستی یا اللہ تعالیٰ سے رہنمائی درکار ہو تو اس دعا کو کثرت سے پڑھیں۔ دعا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآنی آیت ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا۔ اے ہمارے رب، ہمیں اپنے پاس سے رحمت دے اور ہمارے کام میں ہمارے لیے راہ پانے یعنی درستی کے سامان فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔